वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 11th के लिए धनक बुक से सबक नंबर 8 को पढ़ाऊंगी। सभी बच्चे एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो बच्चे नई आवाज़ बुक से पढ़ रहे हैं वही बच्चे धनक बुक से भी पढ़ेंगे। याद रहेगा कि जो नई आवाज़ बुक से पढ़ रहे हैं उनको ही धनक बुक से पढ़ना है। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 8 एक गज़ल है और इस गज़ल के शायर हैं मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब यानी कि मिर्ज़ा गालिब। अब जैसे कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि एग्ज़ाम में किसी भी शायर का तारुफ़ आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, तो सबसे पहले हम इस चैप्टर के शायर के तारुफ़ को समझेंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब की पैदाइश 1797 में हुई और इनका इंतकाल 1869 में हुआ। याद रहेगा मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश कब हुई? 1797 और इंतकाल 1869 में हुआ। बच्चों, सन को याद रखने का या किसी भी चीज़ को याद रखने का एक तरीका होता है। तरीका क्या है कि आप इतने पार्ट का स्क्रीनशॉट लेंगे और स्क्रीनशॉट लेके बार बार रिवीजन करेंगे, और जब आपके दिमाग को रिवीजन की हैबिट हो जाएगी, स्टार्टिंग में तो रिवीजन करने में आपको टाइम लगेगा दिमाग में बिठाने में, मगर फिर आपका दिमाग इस हिसाब से काम करेगा, जो उसकी पावर है कि आप एक दो बार रिवीजन करोगे बिल्कुल पुख्ता तौर पर याद हो जाएगा आपको। इसलिए सभी चीज़ें आप ऐसे ही रिवीजन करके याद करेंगे तो वो आपको बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी याद होंगी। तो अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मिर्ज़ा गालिब अकबराबाद में पैदा हुए थे, लेकिन इनकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा दिल्ली में गुजरा था। गालिब उर्दू के सबसे मशहूर क्लासिकी शायर हैं। याद रहेगा कि गालिब उर्दू के सबसे बड़े और मशहूर क्लासिकी शायर हैं। इन्होंने फ़ारसी में भी शेर कहे हैं। गालिब ने नसर निगारी भी की है, यानी कि उर्दू लिटरेचर को लिखा है, और इनके ज़रिए लिखे गए जो ख़त हैं वो बहुत ही मशहूर हैं, जो कि दीवाने गालिब में भी हैं। तो गालिब ने नसर निगारी का आगाज़ फ़ारसी से किया था और उम्र के आखिरी हिस्से में उर्दू नसर की जानिब उर्दू लिटरेचर लिखने की तरफ मुतवज्जा हो गए थे। नसर लिखने के अंदर इनका जो मर्तबा है वो बहुत बड़ा है और जो इनके ख़तूत हैं वो बहुत मशहूर हैं। इन्होंने अपने ख़तूत के अंदर बातचीत का एक अलग और ख़ास अंदाज़ अपनाया था। गालिब के उर्दू ख़तूत में उनकी अपनी ज़िंदगी और ज़माने के बहुत सारे दिलचस्प और हालात और वाक़यात लिखे हैं। गालिब की शायरी अपने आफाकी पहलू और इंसानी दोस्ती के एतबार से एक अलहदा शान रखती है। याद रखोगे कि गालिब की शायरी अपने आफाकी पहलू और इंसानी दोस्ती के एतबार से एक अलग शान रखती है। वो बाकायदा फ़लसफ़ी तो नहीं थे, मगर उनके शेरों में फ़िक्र की बुलंदी और रंगारंगी का उनसुर नुमाया तौर पर देखने को मिल जाता था। इन्होंने बहुत पेचीदा शेर भी कहे हैं, काफ़ी मुश्किल भी शेर कहे हैं और आसान भी। दुनिया को देखने का इनका अपना अंदाज़ था। किसी भी बात को वो आंखें बंद करके कबूल नहीं करते थे। हर चीज़ का एक रीज़न होता है। उनकी अज़मत का एतराफ़ हर दौर में किया जा चुका है, यानी कि उनकी शायरी का, उनकी अज़मत का, उनकी काबिलियत का। गालिब के कलाम का तर्जुमा कई ज़बानों में भी किया जा चुका है। अब बच्चों, हम इस गज़ल के अशार की तशरीह को लिखना सीखेंगे कि एग्ज़ाम में कैसे लिखनी है। तो पहला शेर है, दर्द दर्द मिन्नते कशे दवा ना हुआ, मैं ना अच्छा हुआ बुरा ना हुआ। तो तशरीह लिखने से पहले आप जानते हैं सया को सबाक लिखना पड़ता है। लिखोगे कि मंदर जबाला शेर गालिब की गज़ल से लिया गया है। तशरीह में लिखोगे कि शायर कहता है कि हमारा दर्द दर्द इश्क दवा से ठीक नहीं हुआ, हमारे लिए ये अच्छा ही हुआ। समझ में आया कि शायर क्या कहता है कि जो हमारा दर्द इश्क है, इश्क का दर्द है, वो दवा से अच्छा नहीं हो पाया, और ये बात हमारे लिए अच्छी है, क्योंकि इश्क के लिए इश्क की कसक और लज्जत देने वाली होती है। याद रखोगे कि इश्क के लिए इश्क की कसक लज्जत मज़ा देने वाली होती है। अच्छा हुआ कि हम दवा खाकर दर्द इश्क से ठीक ना हुए, बल्कि समझ में आया कि लज्जत मिलती है और तकलीफ़ नहीं मिलती है। इसलिए शायर कह रहा है कि दवा हमारा इलाज नहीं कर पाई तो ये बात अच्छी है, क्योंकि मेरे दर्द इश्क को दवा का एहसान नहीं उठाना पड़ा। इस शेर में शायर ने सनत तज़ाद का खूबसूरत इस्तेमाल किया है। सनत तज़ाद का मतलब क्या है? अपोजिट वर्ड्स, मुतज़ाद वर्ड्स का इस्तेमाल, जैसे कि अच्छा का बुरा। तो यहाँ पर ये लिखोगे कि इस शेर में शायर ने सनत तज़ाद का खूबसूरत इस्तेमाल किया है।
اگلا شعر ہے، جمع کرتے ہو کیوں رقیبوں کو، یعنی کہ انجانوں کو، ایک تماشا ہوا گلا نہ ہوا۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا شعر غالب کی غزل سے لیا گیا ہے۔ تشریح، شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، اگر تمہیں مجھ سے کوئی شکوہ یا شکایت ہے، شین کے 3 شوشے لگا دیں گے، شکوہ یا شکایت ہے تو تم مجھے اکیلے میں بتا دیتے، تم نے رقیبوں کے سامنے شکوہ شکایت کر کے تماشا کیوں بنا دیا ہے۔ اگلا شعر ہے خبر گرم ان کے آنے کی، آج ہی گھر میں بوریا نہ ہوا۔ تو سیاق و سباق مندرجہ بالا شعر غالب کی غزل سے لیا گیا ہے۔ تشریح، شاعر کہتا ہے کہ آج محبوب کے آنے کی خبر ہے اور آج ہمارے گھر کا بہت برا حال ہے۔ یہ تو ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارا محبوب ہمارے گھر آ رہا ہے، لیکن یہ ہماری کم نصیبی ہے کہ محبوب کی آمد پر آج ہم تنگ دستی کی حالت کے اندر ہیں۔ اگلا شعر ہے، کیا وہ نمرود کی خدائی تھی، بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا شعر غالب کی غزل سے لیا گیا ہے۔ تشریح ہوگی، اس شعر میں غالب نے صنعت تلمی کا خوبصورت استعمال کیا ہے۔ بچوں، صنعت تلمی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شعر کے اندر کوئی ایسا لفظ لکھ دینا جس سے کوئی حدیثی بات کا پورا ہی نظارہ آنکھوں کے سامنے دماغ میں آ جائے۔ جیسے کہ یہاں پہ نمرود کا قصہ آپ کے ذہن میں آ گیا ہوگا نمرود لفظ کو پڑھ کر، تو یہاں پر کیا لکھو گے کہ اس شعر میں غالب نے صنعت تلمی کا خوبصورت استعمال کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ نمرود جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا وہ ایک مغرور اور بتوں کو پوجنے والا انسان تھا۔ وہ خدا کی طرح اپنے بندوں کو کچھ بھی نہیں دے سکتا تھا جیسے خدا ہمیں دیتا ہے۔ اس لیے شاعر کہہ رہا ہے کہ میں نے اتنی بندگی کی مگر میرے جو مراد ہے وہ میرے بر نہ آئی، کچھ حاصل نہ ہوا۔ کیا میں نے نمرود کی خدائی میں بندگی کی تھی جو کہ مجھے کچھ بھی حاصل نہ ہوا اور میرا بھلا نہ ہو سکا۔ اگلا شعر ہے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا شعر غالب کی غزل سے لیا گیا ہے۔ تشریح، شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور ہم نے اپنی تمام زندگی اس کے لیے وقف کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی اور ہم نے اپنی زندگی اس کی راہ کے اندر نچھاور کر دی۔ اس کے باوجود بھی ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم نے اس کا یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کر پائے یا نہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم اس کا حق ادا کبھی نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ کا اتنا بڑا رحم و فضل ہے ہم لوگوں پر۔ کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا۔ سیاق و سباق مندرجہ بالا شعر مرزا غالب کی غزل سے ہے۔ تشریح، یہ غالب کی غزل کا مقطع ہے، مقطع یعنی کہ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا نام لکھتا ہے، تو یہ غالب کی غزل کا مقطع ہے۔ اس میں شاعر کہتا ہے کہ غالب جیسا شخص محفل میں ہو اور محفل شعر و سخن یعنی کہ شاعری سے محروم ہو، اس لیے کچھ تو پڑھیے کہ سامعین محفل یعنی کہ محفل میں بیٹھنے والے شاد ہو سکیں، خوش ہو سکیں، کیونکہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ غالب برسر محفل ہو اور محفل خاموش ہو اور محفل میں لذت سخن نہ ہو یا پھر شاعری نہ ہو۔ اب بچوں، اس چیپٹر کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر سنانے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہتی ہوں کہ 0% کمیشن پہ بنا کسی کمیشن کے گفٹ پروڈکٹس، اسٹیشنری کی خاص آئٹمس 100% فلفل طریقے سے گارنٹی کے ساتھ بیسٹ کوالٹی کی چیزیں لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں سے جا کر لے سکتے ہیں بنا کسی کمیشن کے۔ آپ ایک بار ضرور ٹرائی کرنا، ہر چیز بالکل خاص اور الگ ہے۔ اب ہیں سوال جواب۔ سوال نمبر 1، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ جواب، غالب نے اس مصرعے میں صنعت تضاد کا استعمال کیا ہے، یعنی کہ اپوزٹ ورڈ کا اچھا اور برا، اور صنعت تضاد کا استعمال کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرا درد دوا سے ٹھیک نہ ہو پایا تو یہ اچھا ہوا برا نہیں ہوا، کیونکہ میرے درد نے دوا کا احسان نہیں لیا، مگر میرا درد دوا سے ٹھیک ہو جاتا تو میں دوا کا احسان مند ہو جاتا، اس لیے درد کا نہ اچھا ہونا ہمارے حق میں بالکل بہتر ثابت ہوا تھا، کیونکہ میں دوا کا احسان مند ہونا نہیں چاہتا تھا۔ اگلا سوال ہے، رقیبوں کو جمع کرنا تماشے کی وجہ، تماشے کا باعث کیوں ہے؟
تو جواب ہوگا رب کی حقوق کو جمع کرنا تماشے کا باعث اس لیے ہے کیونکہ شاعر نہیں چاہتا کہ رقیب کے سامنے انجان لوگوں کے سامنے اس کی بے عزتی ہو، اس لیے وہ اعتراض کرتے ہوئے کہتا ہے کہ تم نے رقیبوں کے سامنے شکوہ شکایت کر کے میرا تماشا بنا دیا۔ اگلا سوال ہے شاعر کو گھر میں بوریا نہ ہونے کا ملال کیوں ہے؟ تو جواب ہوگا شاعر کو بوریا نہ ہونے کا ملال اس لیے ہے کیونکہ شاعر کے گھر اس کے محبوب کے آنے کی خبر ہے اور آج شاعر کی حالت تنگ دستی میں ہے۔ محبوب کی خاطر تواضع کا اس کے پاس کوئی انتظام نہیں ہے۔ شاعر کو ملال ہے کہ آج محبوب کے آنے سے اس کی بدحالی کا راز محبوب کو ظاہر ہو جائے گا۔ یاد رکھو گے ظاہر زوئیں الفزا ہیرے ہر ظاہر کہ اب جو شاعر ہیں وہ کیوں ڈر رہے ہیں کہ میری بدحالی کا جو راز ہے وہ محبوب کو پتہ چل جائے گا کیونکہ آج میرے گھر میرا محبوب آ رہا ہے۔ اگلا سوال ہے نمرود کی خدائی کہنے سے شاعر کا کیا مطلب ہے؟ نمرود کی خدائی کہنے سے شاعر کی مراد ہے محبوب کی خدائی۔ جس طرح نمرود بادشاہ اپنی عوام کو کچھ نہ دے سکا تھا اسی طرح محبوب اپنے عاشق کا بھی بھلا نہ کر سکا تھا۔ اگلا سوال ہے جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ تو اس کی تشریح کرو گے آپ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا اور ہم نے اپنی تمام زندگی اس کے لیے وقف کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی اور ہم نے زندگی اس کی راہ میں نچھاور کر دی۔ اس کے باوجود ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم نے اس کا حق ادا کر پائے ہیں یا نہیں، کیونکہ سچ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا حق ادا کبھی نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ نے ہم پر اتنی بڑی بڑی مہربانیاں کر رکھی ہیں۔